अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जनाब मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। एक सिस्टर जिनकी मिरेकल स्टोरी शेयर हो रही आज पार्ट 2 है। ये सिस्टर कहती हैं कि इन्होंने दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया और ये इनकी हाजत थी कि जब वो डिवोर्स के लिए बोलें तो उनके मियाँ आराम से एग्री कर जाएं और किसी भी तरह से जो है वो उनके ऊपर ब्लेम ना आए, उनके मियाँ इतने अच्छे तरीके से हैंडल करके दें। कहती हैं जब इन्होंने अपने हस्बैंड से बात की वो इतने आराम से एग्री कर गए इस चीज़ पर कि जिसका कोई हिसाब नहीं। कहती कि वो ये हैरान हो गई अपने हस्बैंड का रिस्पॉन्स देख के। इनका ख्याल था कि इनके हस्बैंड जो है वो मजाक उड़ाएंगे या फिर आगे से टाल मटोल से काम लेंगे, तंग करने की कोशिश करेंगे, या फिर जिस तरह इन्होंने रिक्वेस्ट की थी कि कोई भी इनके ऊपर ब्लेम ना आए, पेरेंट्स को ये पता ना चले कि इन्होंने खुला के लिए बोला है। तो वो सारी चीज़ें सब कुछ इतने अच्छे तरीके से उन्होंने मैनेज करके दी कि सारा का सारा पेपर वर्क भी डिवोर्स का करके दिया, आराम से जो है वो डिवोर्स भी दे दी। और जब ये अपने फादर के घर आई तो डिवोर्स पेपर्स के साथ उन्होंने हक महर की रकम भी अदा की। हालांकि कहती हैं ये खुला थी और मुझे उम्मीद नहीं थी कि वो हक महर देंगे, लेकिन उन्होंने हक महर की अमाउंट दी और जो मेरा हक महर था उससे ज़्यादा अमाउंट दी, कहीं ज़्यादा अमाउंट दी। और वो हक महर की रकम देख के घर वालों को जो पहले शक था कि शायद मेरी वजह से कुछ हुआ हो, वो महर की रकम देख के उनको यकीन हो गया कि ये सब जो है ये हस्बैंड की तरफ से। कहती हैं कि ये दुरूद शरीफ की बरकत थी कि एक नामुमकिन सा काम लग रहा था लेकिन अल्लाह ताला ने इतने अच्छे तरीके से जो है उसको कर दिया। कहती पेरेंट्स के घर आई तो ये सोच रही थी कि जिस सिचुएशन में मेरी शादी चली और जिस तरह से डिवोर्स हुई है तो शायद अब मैं सही रहूं, लेकिन कहती हैं पेरेंट्स के घर आके जो है मैं बहुत दुखी हुई, बहुत परेशान हुई अपनी सिचुएशन की वजह से। कहती हैं मियाँ के घर में भी जो है एक मुश्किल सूरत हाल थी और लगता नहीं था कि मुझ पे इस तरह का इफ़ेक्ट होगा। मुझे लगता था जब डिवोर्स हो जाएगी तो सारा कुछ सही हो जाएगा, लेकिन कहती हैं स्टिल डिवोर्स की वजह पेरेंट्स के घर आई तो बहुत परेशान हुई। फिर दुरूद शरीफ की कसरत की और अल्लाह ताला से पूछा कि अब क्या करूं। कहती पहली विश तो पूरी हो चुकी थी दुरूद शरीफ से। अब दिल में ये ख्याल आया कि अल्लाह ताला मुझे संभाले और मुझे इस काबिल करे कि मैं अपनी स्टडीज़ कंप्लीट करूं। और फिर एक और ख्वाहिश ये थी कि या अल्लाह मैं अपनी पर्सनालिटी को बहुत इम्प्रूव करूं, मेरा उठने बैठने का अंदाज़, बोलने का अंदाज़। बग़र्ज़ कि उन्होंने चीज़ें जो हैं वो सोची कि उनको अपनी पर्सनालिटी में क्या क्या चेंज करना है और उन सब के लिए जो है वो दुआ मांगना शुरू कर दी। कहती हैं दुरूद शरीफ की कसरत करना शुरू की तो एक हैरत अंगेज़ बात कि मैं वो जिसको कि किताब खोलना तक पसंद नहीं था, स्टडी से नफ़रत थी, आहिस्ता ऐसा ऐसा लगा कि जैसे पढ़ाई की तरफ जो है वो ख़ुद ब खुद जो है वो इंक्लिनेशन होने लगा। खुद ब खुद जो है वो एजुकेशनल प्रोग्राम्स चेक किए, अपने लिए कोर्सेज सेलेक्ट किए और फिर से जो है वो स्टडीज़ कंटिन्यू की। और कहती इस दफ़ा एक बहुत बड़ा चेंज ये था कि मुझे लगता था कि मेरे अंदर से मोटिवेशन है कि मुझे पढ़ना है और बहुत ज़बरदस्त पढ़ना है और बहुत अच्छे नंबर्स लेने। बस कुछ ऐसा था जैसे लगन लग गई थी कि मुझे अब एक कामयाब इंसान बनना है और कामयाबी चाहिए, मुझे अपनी स्टडीज़ में भी कामयाबी चाहिए और भी जौन जौन सी चीज़ें टारगेट की हैं वो सब मुझे करके ही दम लेना है। इवन मेरे टीचर्स ने भी जो है वो बहुत ज़्यादा इस फ़र्क को महसूस किया और उनका कहना ये था कि मेरे अंदर एक ड्रास्टिक चेंज है कि मैं वो जो लेज़ी थी, जहाँ कोई इंटरेस्ट नहीं होता था पढ़ाई में, वो इंसान इतना मोटिवेटेड है कि जिससे कुछ कर दिखाने की धुन जो है वो नज़र आती है। उनका कहना यह था कि ओवरऑल मेरी पर्सनैलिटी में एक चेंज आ चुका है जो कि देखने से ही पता चलता। कहती हैं दुरूद शरीफ की कसरत जारी थी और अल्लाह ताला ने जो है एक और मुआज़ा ये दिखाया। कहती हैं ख़ुद मेरे लिए भी मुआज़े से कम नहीं था। मुझे इस तरह की धुन लग गई थी कि मैंने इतनी सख्त मेहनत की एग्ज़ाम्स में कि उसके बाद जब रिज़ल्ट आया तो बहुत ही ज़बरदस्त नंबर्स आए। फिर दुरूद शरीफ से एक और विश थी कि मैं अपनी पर्सनालिटी में जो है कुछ ना कुछ चेंज करूं। कहती हैं कि इनकी पर्सनालिटी ऐसी थी कि कहती हैं कि बिल्कुल टॉम बॉय की तरह थी। कितनी दफ़ा तो लोग कहती हैं मजाक उड़ाते थे कि भाई तुम्हें पैदा तो लड़का होना चाहिए था लेकिन अब तुम लड़की पैदा हो गई और तुम एक्सेप्ट नहीं कर पा रही हो। हर चीज़ में कहती हैं लड़कों को कॉपी करती थी, कुछ अजीब सी पर्सनालिटी हो गई थी। फिर दुरूद शरीफ पढ़ा, अल्लाह ताला से दुआ मांगी और कहती हैं वो सब चीज़ें जो है वो अपनी पर्सनालिटी में चेंज की कि अब लोग देखते हैं कि बहुत ही एलिगेंट सी बंदी जो है उनके सामने खड़ी होती है। फिर कहती मेरी ख्वाहिश थी कि मेरे बोलने का तरीका बहुत अच्छा हो। कहती दुरूद शरीफ पढ़ पढ़ के ये भी दुआ की कि अल्लाह ताला मेरे बोलने का अंदाज़ भी, चलने का, उठने बैठने का, हर चीज़ जो है
اوور آل پرسنالٹی بہت زبردست ہو۔ اور اللہ نے یہ والا چینج دکھایا کہ اللہ تعالیٰ نے درود شریف کی برکت سے ہیڈ ٹو ٹو پرسنالٹی اللہ نے چینج کر دی کہ اب جو لوگ ملتے ہیں وہ ایک کامیاب انسان دیکھتے ہیں مجھ میں، اور اب جو لوگ ملتے ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ ایک بہت ہی امپریسو، ایک بہت ہی اسٹائلش اور ایک بہت ہی ایلیگنٹ بندی جو ہے ان کے سامنے کھڑی ہوئی ہوتی ہے۔ پھر ایک اور وش یہ تھی کہ یہ چاہتی تھی کہ ان کو ڈرائیونگ آتی ہو اور ان کے پاس اپنی خود کی گاڑی ہو، یا ڈرائیو کر کے لے کے جائیں۔ کہتی ہے لیکن فادر جو تھے وہ بہت اسٹرکٹ تھے اور ان سے یہ پرمیشن ملنا بالکل نیکسٹ ٹو امپاسبل تھا، اور کہیں بھی جانا ہوتا تھا تو فادر کی گاڑی میں فادر کے ساتھ ہی جاتی تھیں، اور اس کے علاوہ اکیلے جانے کی بھی اجازت نہیں تھی۔ فادر نے کہہ رکھا تھا کہ وہ بالکل اکیلی گاڑی کے ساتھ اکیلی لڑکی جانے کی اجازت دے ہی نہیں سکتے۔ لیکن کہتی درود شریف پڑھتی رہی، اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ بھی معجزہ دکھایا۔ کہتی ان کی سسٹر نے جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح سے جو ہے وہ فادر کو منا لیا، اور اس نے جو ہے اپنے لائسنس کے لیے اپلائی کیا تو ان کی سسٹر کا لائسنس آ گیا۔ اس سے جو ہے وہ فادر نے بھی ایگری کر لیا کہ ٹھیک ہے دونوں بہنیں جو ہیں وہ مل کے چلی جائیں تو پھر ٹھیک ہے۔ گاڑی بھی جو ہے کہتی ہیں کہ پھر اللہ تعالیٰ نے ایسا ارینج کیا کہ فادر کا جہاں دل یہاں سے بدلا کہ انہوں نے پرمیشن دی کہ دونوں بہنیں ساتھ جا سکتی ہیں، کہتی ہیں میری پسند کی گاڑی بھی جو ہے وہ پھر فادر نے لے کے دی۔ گویا آپ یوں سمجھیں کہ میرے سپنوں کی کار بھی مل چکی تھی، یعنی ایک سپنا ڈرائیونگ کا اور دوسرا سپنوں کی کار میں ڈرائیونگ کا، یہ سپنا بھی اللہ نے درود شریف کی برکت سے پورا کر دیا۔ اور اب ہم بہت آرام سے اپنی کار میں آرام سے خود آتے جاتے ہیں، فادر کے ساتھ بھی نہیں آنا جانا پڑتا۔ یہ اللہ تعالیٰ نے پورا معجزہ کر کے دکھایا۔ پھر کہتی ہیں کہ ان کے فادر کی پرسنالٹی ایسی تھی کہ وہ بہت روب والے تھے اور بہت غصے والے تھے، اور ہر چیز میں بہت اسٹرکٹنس کرتے تھے۔ کہتی ہیں درود شریف کی برکت سے ایسا ہے کہ ان کا بھی جو ہے وہ انداز بدل گیا ہے، اب وہ بھی بہت انڈرسٹینڈنگ ہو گئے اور آپ آرام سے ان سے بات کر سکتے ہو، اور اپنی باتیں منوانا بھی ان سے بہت آسان ہو چکا ہے۔ یہ سسٹر کہتی ہیں کہ بس درود شریف پڑھنا شروع کیا تو ہر ایک کے بعد جو ہے وہ دوسری چیز کے لیے دعا مانگنا شروع کی، اور اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ ایک کے بعد دوسرے معجزاتی چیزیں کرتا چلا گیا۔ وہ ساری سچویشنز جو کہ امپاسبل تھیں وہ اللہ تعالیٰ نے بہت خیر و خوبی سے معجزاتی طور پہ جو ہے وہ سب وشز پوری کی۔ وہ سسٹر جن کی فرینڈ یہ ساری بات بتا رہی تھیں وہ کہتی ہیں کہ یہ ساری باتیں سننے کے بعد وہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے نا کہ انسان اپنے دوست کے دین پہ ہوتا ہے، یہ سننے کے بعد گویا ایسا تھا کہ میرے لیے ایک آئی اوپنر تھا کہ میری لائف میں کیا چیز مسنگ ہے اور مجھے کیا چینج کرنا ہے۔ کہتی اس دن سے درود شریف ان کی زندگی میں بھی شامل ہوا، اور کہتی انہوں نے بھی جو ہے وہ درود شریف کثرت سے پڑھنا شروع کر دیا۔ کہتی ہیں پھر میری وہ امی جو کہ اتنی دعا مانگ رہی تھیں، کہتی دعا میں واقعی ایسا ہے کہ اب دعا آپ کی تقدیر کو بدل دیتی ہے، کہ میری امی کی دعاؤں سے وہ راستہ کھلا۔ کہتی کہ ان کو اتنی اچھی فرینڈ ملی، اتنی اچھی فرینڈ سے باتیں سننے کے بعد ان کو بھی ہوا کہ کیسے انہوں نے اپنی پرسنالٹی میں اپنی زندگی میں کیسے اچھے اچھے چینجز لے کر آنے۔ کہتی آج درود شریف پڑھتے ہوئے بہت سال ہو چکے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اتنے معجزے درود شریف کے دکھائے ہیں کہ اس کے بعد ایسا لگتا ہے کہ درود شریف جو ہے نا وہ زندگی کی آکسیجن ہے، وہ زندگی کی وہ انرجی ہے جس کے بغیر اب زندگی کا کوئی تصور ہی نہیں ہے۔ کہتی کچھ بھی چاہیے ہوتا ہے ذہن میں تو بس درود شریف پڑھنا شروع کر دیتی ہوں، اور اللہ تعالیٰ پھر اسباب بناتا ہے، کچھ نہ کچھ ہو کے وہ چیز مل جاتی ہے۔ کہتی ایسا نہیں کہ صرف درود شریف ہی پڑھنا ہے، کچھ سچویشنز میں ایسا ہے کہ آپ سرٹن محنت کر سکتے ہیں اور اس کے بعد آپ کو اللہ تعالیٰ پہ توکل کر کے معاملہ اس کے سپرد کر دینا ہے۔ کہتی ہے جیسی سچویشن ہوتی ہے، اگر تو ایسا ہے کہ میں نے بہت محنت کرنی ہے تو محنت اور درود شریف کے کمبینیشن سے آگے بڑھتی ہوں۔ کچھ جگہوں پہ جہاں صرف دعا مانگنی ہوتی تو وہاں درود شریف کی اتنی کثرت کرتی ہوں کہ کہیں میری طرف سے کمی نہ ہو جائے، اللہ تعالیٰ کو یاد دلاتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے معجزہ کرنا ہے۔ کہتی ہیں اپنے لائف ایکسپیرینس سے بتا رہی ہوں کہ جب درود شریف پڑھیں تو خوب یقین سے پڑھیں۔ درود شریف پڑھنے سے اللہ راستے دکھاتا بھی ہے، اسباب بھی بناتا ہے، اور اللہ تعالیٰ آپ کے لیے معجزوں کے دروازے بھی کھول دیتا ہے۔ کتنی ہی امپاسبل سچویشن کیوں نہ ہو، یقین کے ساتھ درود شریف پڑھنے والوں کو اللہ کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ اس لیے آپ جب بھی درود شریف پڑھیں تو خوب یقین سے پڑھیں اور یقین رکھیں کہ انشاءاللہ آپ کا معجزہ آپ تک پہنچے گا ہی پہنچے گا، کسی بھی فارم میں پہنچے۔ آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ اچھا یہ اور اس طریقے سے ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کے اپنے انداز ہیں، اللہ تعالیٰ کے اپنے رنگ ہیں، وہ آپ کو عطا کرے گا لیکن اپنے طریقے سے۔
لیکن بس اس بات پر یقین کر لیں کہ اگر آپ کو درود شریف پڑھنے کی توفیق مل گئی ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ گارنٹی ہے کہ انشاءاللہ آپ کے لیے بیسٹ ہوگا اور اللہ نے آپ کو کامیاب کرنا ہی کرنا ہے۔ کہتے ہیں دعا کی توفیق مل جانا ہی کامیابی ہوتا ہے، اور پھر دعا کے ساتھ اگر درود شریف ہو پھر تو گارنٹی ہو گئی کہ انشاءاللہ بیسٹ آف دا بیسٹ ہو۔ پھر سچویشن کتنی امپاسبل ہو آپ نے پریشان نہیں ہونا۔ جتنا یقین رکھ کے دعا مانگیں گے، جتنا یقین رکھ کے جو ہے وہ درود شریف پڑھیں گے، اتنا ہی اللہ تعالیٰ کی طرف سے زبردست معجزہ ملے گا۔